बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। गड़ा खोदा जा रहा था इमरान खान के लिए और गिर खुद उसमें मुस्लिम लीग नून के रहनुमा गए हैं, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। मुस्लिम लीग नून की टिकटों पर सीनियर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अयाज सादिक, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो अयाज सादिक हैं, उनको किस तरीके से किक आउट कर दिया गया है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और साथ में आपको बताऊँगा कि मुस्लिम लीग नून के ही एक वफ़ादार रहनुमा हैं और उन्होंने मुस्लिम लीग नून की टिकट लेने से इनकार कर दिया है। और साथ नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ जो अपील में, जो ट्राइब्यूनल में अपील थी, उसका जो फ़ैसला सामने आया है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा को गिरफ़्तार करने का हुक्म जारी किया गया है, रात गए ये अदालत की जानिब से तहरीरी फ़ैसला आया है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की गई थी और वो थी कि नैब में अगर कोई सज़ा याफ्ता होगा तो वो 10 साल के लिए नाअहल होगा, वो 5 साल के लिए नाअहल नहीं होगा। ये बेसिकली एक मुस्लिम लीग नून के रहनुमा थे, उनका केस था और उसमें ये डेवलपमेंट सामने आई थी कि जो सिंगल बेंच था उन्होंने कहा था कि जब आर्टिकल 63(1)H में 5 साल नाअहली है, कोई भी सज़ा याफ्ता हो, तो फिर नैब में ये 10 साल नाअहली कैसे हो सकती है। ये अदालत की जानिब से हुक्म जारी किया गया था। तो सिंगल बेंच के फ़ैसले के ख़िलाफ़ नैब ने अपील दायर की हुई थी। अब उन्होंने फ़ौरन इसको अपील को मुकर्रर करवाया और ये मुस्लिम लीग नून के हैं, टिकट होल्डर हैं फ़ाइक जमाली, वो इस वक्त भी टिकट होल्डर हैं। उनकी अहलियत के ख़िलाफ़ नैब की दरख्वास्त पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने समाअत की। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस समन रिफत इम्तियाज़, ये 2 रुकनी बेंच था जिसने समाअत की। दौरान समाअत नायब प्रोसिक्यूटर राफ़े मकसूद ने दलाइल दिए कि सज़ा याफ्ता शख्स के जेल से रिहा होने के बाद उसकी नाअहली की मुद्दत शुरू होगी। फ़ाइक जमाली को सुनाई गई सज़ा में 10 साल की नाअहली भी शामिल थी। सुप्रीम कोर्ट तक फ़ाइक जमाली की सज़ा बरकरार रही। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क थे कि ये सवाल ही नहीं है जिस पर आप दलाइल दे रहे हैं, सज़ा तो मुतनाज़ नहीं है। आइन में ज़ैली कानून साजी क्या आइन में दी गई तशरीह से मुख्तलिफ हो सकती है। नैब प्रोसिक्यूटर ने जवाब दिया कि आइन के आर्टिकल 63(1)H में जनरल बात की गई है। नैब ऑर्डिनेंस एक स्पेशल लॉ है, इसमें 10 साल की नाअहली की सज़ा मौजूद है। खालिद लांगू केस में सुप्रीम कोर्ट ने नाअहली की सज़ा बरकरार रखी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने डिवीज़न बेंच ने सिंगल बेंच का फ़ैसला मुअत्तल करते हुए 10 साल जो नाअहली की मुद्दत थी उसको बहाल कर दिया। अब कहा तो ये जा रहा है कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान को तोशा खाना में और 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल केस में सज़ा देने के लिए और फिर ये सारी डेवलपमेंट हुई है, लेकिन ये अभी इंटरम रिलीफ मिला है। अल्टीमेट ये इंटरम रिलीफ ख़त्म हो जाएगा, जब मेन अपील को सुना जाएगा तो ये इंटरम रिलीफ ख़त्म हो जाएगा और हो सकता है कि जो मुस्लिम लीग नून ही के रहनुमा है वो इस इंटरम रिलीफ का जो केस है, जो नैब को इंटरम रिलीफ मिला, उसको वो चैलेंज कर दें सुप्रीम कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट से वो रिलीफ ले लें। तो अल्टीमेटली आप जानते हैं कि इन्होंने गढ़े तो ये खोदते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, लेकिन गिर उसमें खुद जाते हैं। अब भी इन्होंने 10 साल के लिए गए करवाने के लिए तो उसमें मुस्लिम लीग नून के ही अपने एक तगड़े उम्मीदवार, जो इनके एक तगड़ी टिकट जो दी हुई है फ़ाइक जमाली, उनकी नाअहली 5 साल से बढ़ा के अब 10 साल हो गई है। वो 2026 तक इलेक्शन लड़ने के अहल नहीं हैं, चूँकि पहले वो अपनी 5 साल से शायद तो पहले ही वो सज़ा वो अपनी पूरी कर चुके हैं, तो अब 2026 तक वो नाअहल करार दे दिए गए हैं मुस्लिम लीग नून के रहनुमा। दूसरी जानिब टिकटों के हवाले से मुस्लिम लीग नून ने अपने बुर्ज जो है वो उलट दिए हैं, बड़े बड़े बुर्ज उलट दिए हैं लाहौर में। लाहौर से कौमी असम्बली की 14 में से 12 नशिस्तों के उम्मीदवारों के नाम शार्ट लिस्ट कर लिए गए हैं। NA 117 में इस्तेहकाम पाकिस्तान की पार्टी के साबिका साथ मुमकिन सीट एडजस्टमेंट की वजह से उम्मीदवार शार्ट लिस्ट नहीं किए गए। सरदार अयाज सादिक, बहुत बड़ा नाम है मुस्लिम लीग नून का। राना मशहूद, मियाँ मरगूब अहमद और राना मुबशर कौमी असम्बली की टिकटों से महरूम हो गए हैं। इसके अलावा अली परवेज़ मलिक, नसीर भुट्टा और वहीद आलम खान भी पार्टी की आदत को कायल करने में नाकाम रहे। सरदार अयाज सादिक और राना मुबशर को ज़िमनी इंतखाबात में टिकट देने का फ़ैसला किया गया है, जबकि साबिक स्पीकर अयाज सादिक को सेनेट के टिकट की भी पेशकश किए जाने का इम्कान है। चूँकि मुस्लिम लीग नून ने उस हल्के से इलेक्शन लड़ना, जो इनके मजबूत 1-2 हल्के थे, वहाँ मरीम नवाज़ और
مسلم لیگ نون کو یہ دینا چاہتے ہیں، عطا تارڑ کو بھی ایک حلقے سے ٹکٹ نہیں ملا اور ان کے جو معاملات ہیں وہ اسی طرح ہیں، اور اب یہ ایک دوسرے کے ساتھ ان کے معاملات خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ معاملہ کہاں تک جائے گا۔ دوسری جانب سابق ڈی جی ISI جو مسلم لیگ نون کے دور میں فیض آباد دھرنا تھا، اور اس میں باقاعدہ طور پر ایک معاہدہ طے پایا تھا، اور اس میں یہ کہا گیا تھا کہ فیض حمید نے قمر باجوہ کے بہاف پر وہ اس میں گارنٹر ہیں، یا انہوں نے یہ سارا معاہدہ کروایا۔ تو وہ فیض آباد کمیشن نے فیض حمید کو بلایا ہوا تھا۔ مجھے نہیں لگتا کہ فیض حمید خود گئے ہوں گے، ویڈیو لنک کے ذریعے یا کوئی لکھا لکھایا بیان ہی دیا ہوگا۔ انہوں نے اپنے بیان میں جو سرکاری میڈیا کو جاری کیا گیا، انہوں نے حکومت کے خلاف سازش کی تردید کی ہے، اور فیض حمید نے کمیشن کی جانب سے دیے گئے سوالات کے جواب دے دیے ہیں، جس میں کہا گیا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان سے مذاکرات حکومت کی ہدایت پر کیے تھے۔ فیض حمید نے اپنے بیان میں حکومت کے خلاف سازش کرنے کے الزامات کی تردید کی ہے، اور فیض آباد دھرنا کمیشن میں ڈاکٹر اختر علی شاہ کی سربراہی میں کام کر ہے، جس میں سابق IG طاہر عالم اور خوشحال خان بھی موجود ہیں۔ اور مجھے لگتا ہے کہ میکسیمم یہی ہوگا کہ وزارت دفاع کی جانب سے ایک تحریری جواب جمع کروا دیا گیا ہوگا۔ ویڈیو لنک پر بھی فیض حمید پیش نہیں ہوئے، اور یہ جو سارا معاملہ ہے وہ اسی طریقے سے۔ دوسری جانب الیکشن کمیشن کا جو یہ فیصلہ تھا کہ سروے کسی صورت بھی جو انتخابی سروے ہے وہ میڈیا پر نہ دکھایا جائے، اس اقدام کو لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا گیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں دائر درخواست میں یہ منیر باجوہ ہیں، ایک مقامی صحافی، ان کی جانب سے پاکستان الیکٹرانک جو اتھارٹی ہے پیمرا، وفاقی حکومت اور الیکشن کمیشن کو فریق بنایا گیا ہے۔ درخواست میں کہا گیا کہ الیکشن کمیشن نے قانون کی خلاف ورزی کرتے ہوئے الیکٹرانک اور پرنٹ اور ڈیجیٹل میڈیا پر پابندی لگائی ہے۔ الیکشن کمیشن کے کوڈ آف کنڈکٹ کا کلاز 12 آئین پاکستان کے متصادم ہے۔ ایسا کر کے الیکشن کمیشن نے آئین کے آرٹیکل 4، 9 اور 19A کی خلاف ورزی کی ہے۔ موقف اپنایا گیا کہ الیکشن کمیشن کا اقدام بنیادی انسانی حقوق اور معلومات تک رسائی کے اقدام کے خلاف ہے۔ استدعا کی گئی ہے کہ عدالت الیکشن کمیشن کی جانب سے لگائی گئی پابندی کے اقدام کو کالعدم قرار دے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کل لاہور ہائی کورٹ اس کے اوپر سماعت کرے گی، اور اگر لاہور ہائی کورٹ یہ فیصلہ، جو بہت قوی امید ہے کہ یہ آئین کی خلاف ورزی ہے جو یہ جاری کیا گیا ہے، تو لاہور ہائی کورٹ اس کو معطل کر دے گی، اور معطل کرنے کے بعد یہ معاملہ ویسے ہی وائنڈ اپ ہو جائے گا۔ دوسری جانب جو اہم پیشرفت سامنے آئی ہے وہ مسلم لیگ نون کے رہنما ہے یعقوب بزنجو۔ یعقوب بزنجو نے نون لیگ کا ٹکٹ قبول کرنے سے انکار کر دیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ میں نون لیگ کے میں ہوں، مسلم لیگ نون میں میرا تعلق نواز شریف کے ساتھ ہے، لیکن میں نون لیگ کے ٹکٹ پر الیکشن نہیں لڑوں گا، بلکہ میں آزاد الیکشن لڑوں گا، اور اگر میں جیت گیا تو میں نواز شریف کے ساتھ کھڑا ہوں گا۔ نون لیگ کا ٹکٹ خوف کی علامت بن چکا ہے۔ کوئی بھی نون لیگ کا ٹکٹ لے کے اور IPP کا ٹکٹ لے کے فیلڈ میں نہیں جانا چاہتے، اور کوئی بھی ان ساری چیزوں میں پڑھنا نہیں چاہتے۔ ان کو پتہ ہے کہ آگے جو عوام ہے وہ ان کے ساتھ کیا کرے گی۔ وہ مسلم لیگ نون کے رہنما ہیں، جو سابق اپوزیشن لیڈر بھی تھے PDM کے دور میں، جو امپورٹڈ حکومت تھی اس میں، راجہ ریاض، وہ کہتے ہیں میں نے اپنی الیکشن کمپین کر کے اب میں گھر میں بیٹھا ہوں، اب میں نے اپنی کمپین کر لی ہے، اب پتہ نہیں وہ کمپین کہاں کی ہے۔ جو یہ بات کرتے ہیں کہ ہماری بات ہو گئی ہے، تو یہ وہ بات ہوئی پہ ہی کمپین کہہ رہے ہیں، باقی کسی نے دیکھا نہیں ہے کہ وہ کمپین کہہ رہے ہوں۔ لاہور ہائی کورٹ کے جو جسٹس رسال حسن سید نے تحریری حکم نامہ جاری کیا ہے، اس میں ٹرائبونل نے ریٹرننگ افسر کو 8 جنوری تک رپورٹ پیش کرنے کے لیے خود ریٹرننگ افسر معاونت کے لیے خود عدالت میں پیش ہوں، یہ حکم جاری کیا گیا ہے۔ نواز شریف کے کاغذات نامزدگی منظوری کے خلاف اپیل پر سماعت 8 جنوری کو ہوگی۔ نواز شریف کے کاغذات نامزدگی منظوری کے خلاف اپیل اشتیاق چودھری ایڈوکیٹ نے دائر کی تھی، اس پر اب 8 جنوری کو سماعت ہوگی، اور ٹرائبونل نے ڈائریکٹ یہ تحریری حکم نامے میں بھی، چونکہ کچھ دوستوں نے کہا ہمارے جو رپورٹرز ہیں لاہور ہائی کورٹ کے کہ جی نہیں تحریری طور جو ریٹرننگ افسر کو نہیں بلایا گیا تھا، تو تحریری فیصلے میں عدالت نے لکھا ہے کہ ریٹرننگ افسر کو بلایا گیا ہے، اور ریٹرننگ افسر بھی اگلی تاریخ پر پیش ہوں۔ اب ہم آ جاتے ہیں مسلم لیگ نون کے اور نواز شریف اور مریم نواز کے خاص جو عابد شیر علی کی گرفتاری کا حکم نامہ جاری کر دیا ہے، وارنٹ گرفتاری جاری کیے ہیں انسداد دہشت گردی عدالت نے فیصلہ آباد کی۔ دہشت گردی عدالت فیصلہ آباد نے عابد شیر علی کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کرنے کا حکم دیا ہے۔ یہ ان کے خلاف ایک پرائیویٹ کمپلینٹ تھی، جو عدنان جاوید ان کا ان کے ساتھ کوئی معاملہ تھا، انہوں نے استغاثہ فائل کیا ہوا تھا۔ اس استغاثہ میں
عدنان جاوید کی جانب سے استغاثہ میں دہشت گردی عدالت نے، اب یہ دہشت گردی عدالت کا استغاثہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، اور یہ ایک پرائیویٹ کمپلینٹ ہے، دہشت گردی عدالت میں ان کو طلبی کا نوٹس جاری کیا گیا، وہ پیش نہ ہوئے، اب عدالت نے ان کو گرفتار کر کے، یہ آج ہی رات کو ہی تحریری حکم نامہ جاری ہوا ہے، دن میں خبر تو تھی لیکن جب تحریری حکم نامہ رات کو جاری ہوا تو اس میں یہ بات سامنے آئی کہ عابد شیر علی کو گرفتار کرنے کا حکم دیا گیا اور عدالت کی جانب سے کہا گیا کہ ان کو گرفتار کر کے پیش کیا جائے۔ یہ شہری عدنان جاوید کے استغاثہ میں ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔